अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं आपका मेज़बान अली रज़ा और आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात को हम खुशामदीद कहते हैं। KGN यानी ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट की इस ट्रांसमिशन में, इस टेलीथॉन में आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात को हम बताना, याद दिलाना ये चाहते हैं कि नाज़रीन बस अब माह रमज़ानुल मुबारक की आमद है और इंशाअल्लाह चंद ही यौम बीतेंगे कि हम और आप माह रमज़ानुल मुबारक की बरकतें समेट रहे होंगे। नाज़रीन, इस ट्रांसमिशन को बनाने, सजाने और इस ट्रांसमिशन को करने का जो मकसद है, वो मकसद ये है कि जो गुरबा, मसाकीन, मजबूर, बेबस और लाचार लोग हैं हमारे वतन में, ईद आने से पहले पहले वो इन सोचों में गुम हो जाते हैं कि ईद होगी कैसे। ईद के मामलात, बच्चों की ख्वाहिशें और फिर इन मासूम बच्चों की उम्मीदें पूरी कहाँ से होंगी। इन्हीं ख्वाहिशात को, इन्हीं उम्मीदों को पूरा करने के लिए ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट ने इस टेलीथॉन का एहतमाम किया है। यानी ये ट्रांसमिशन हमारी इस बात की दलील होती है कि हम और आप मिलकर गरीबों के लिए कोई ऐसे एहतमाम, कोई ऐसे इंतज़ाम करते चले जाएं कि जहां हम अगर खुशहाली से रमज़ानुल मुबारक गुजार रहे हैं तो इनके पास भी खुशहाली होनी चाहिए। हम अगर चैन और सुकून से रमज़ान के रोज़े रख रहे हैं तो इनको भी चैन और सुकून से रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने चाहिए। इसलिए नाज़रीन कि देखिए, हमारी और आपकी ज़िम्मेदारियाँ कुछ तो बनती हैं इस दुनिया में, क्योंकि अगर हम इस दुनिया में भेजे गए हैं और मालिक कायनात ने, परवरदिगार आलम ने हमें और आपको रिज़्क़ रोज़ी में मालामाल किया है, तो आप यकीन मान लीजिए हमारे और आपके घरों में उतरने वाला जो रिज़्क़ है, उस रिज़्क़ में कहीं ना कहीं गरीबों, मजबूरों, बेवाओं का हिस्सा ज़रूर होगा। और इस्लाम की एक मशहूर बात है कि जिस माशरे में गुर्बत हद से ज़्यादा फैली हुई हो, समझ लो कि वहाँ के रहने वाले साहिब हैसियत लोगों ने अपनी ज़िम्मेदारियाँ नहीं निभाई। हम इन्हीं ज़िम्मेदारियों को बरूए कार लाते हुए आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात की खिदमत में ऐसी ट्रांसमिशंस का, ऐसी नशरियात का आगाज़ करते हैं। हम आपको बताते हैं, याद दिलाते हैं कि नाज़रीन, अगर आप चाहें तो ज़कात से हज़ारों ख़ानदान खुशहाली की ज़िंदगी गुजार सकते हैं और ये दीन इस्लाम का एक रुकन भी है। दूसरी बात यह है कि हम इस नशरियात में, इन प्रोग्रामों में, इन टेलीथॉन्स में ज़िक्र जो करते हैं वो करते हैं गरीबों का, मजबूर, बेबस और लाचार लोगों का, उन मासूम बच्चों का कि जिनका कोई वाली वारिस नहीं है सिवाय खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के, उन माँओं, बहनों, बेटियों का कि जिनके सरों पर साइबान मौजूद नहीं है, जो बेवाएँ हैं, जो मजबूरी और बेबसी की चादर ओढ़े हुए इस दुनिया में मौजूद हैं। देखिए, इस दुनिया में सैकड़ों, हज़ारों, लाखों, अरबाह, खरबाह लोग आए और आकर ज़िंदगी गुजारी और गुजर गए। किसी को पता भी नहीं चला, उन्हें ख़ुद भी नहीं मालूम हुआ कि उन्होंने ये तमाम मामलात, तमाम जो सिलसिले हैं, ये आखिर क्यों शुरू किए थे। ज़िंदगी, मसाइल, मुश्किलात, परेशानियों में अगर हम आहंग हो जाए तो उसे हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि लोगों से बेहतरीन बर्ताव करें। हमारे साथ आज की इस ट्रांसमिशन में मुफ्ती अतहर मियाँ साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, माशाल्लाह, आप टेलीविज़न के स्क्रीन के नाते बहुत अच्छी तरह इन्हें जानते हैं और आप साहिब इल्म हैं और गुफ्तगू बहुत मुदल्लल करते हैं। कैसे हैं मुफ्ती साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी आपकी ठीक जा रही है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। और मोहम्मद रिजवान साहब हमारे साथ मौजूद है, सनाखान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस ट्रांसमिशन का आगाज़ हम्द बारी ताला के बाबरकत नाम से किया जाए। बिस्मिल्लाह।
لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قلندروں کی اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کون و مقام ہے اللہ دونوں جگہ میں ہے اللہ دونوں جگہ میں ہے اللہ جسم میں جان میں ہے اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے تو بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ میں نام کیسے پکاروں نبی کی بیٹی کا میں نام کیسے پکاروں نبی کی بیٹی کا ہونا خدا حیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا
کہ کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سلامت رہیے آپ ناظرین محترم ملاحظہ فرما رہے تھے محمد رضوان کو۔ ہم آپ تمام معزز خواتین و حضرات جو ٹیلی ویژن کی اسکرین دیکھ رہے ہیں ان سے مخاطب ہیں۔ خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کا کہنا ہے، بتانا ہے، یاد دلانا ہے کہ ماہ رمضان المبارک کی آمد ہو رہی ہے، اور اس ماہ رمضان المبارک کی آمد سے پیشتر ہم یعنی KGN اس بات کا اعادہ کر رہا ہے، اس بات کو تقویت پہنچا رہا ہے کہ جو ہمارے وہ لوگ ہیں کہ زکوٰۃ لینا جن پر واجب ہے، ان لوگوں کے لیے ہم اہتمام زکوٰۃ کر رہے ہیں۔ یعنی ان ماہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے آپ تمام معزز خواتین حضرات جو اس وقت ٹیلی ویژن کی اسکرین پر ہماری یہ بات سن رہے ہیں، ہماری دیکھ رہے ہیں، اور ہم آپ تمام دوستوں کو، تمام ماؤں بہنوں بیٹیوں بزرگوں کو بتانا یہ چاہتے ہیں کہ ناظرین، زکوٰۃ ہم لوگ دیتے ہیں رمضان المبارک کے آخری ایام میں۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ زکوٰۃ ایسے وقت پر ادا کرنی چاہیے کہ جن کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں، جن تک زکوٰۃ پہنچا رہے ہیں، جن تک زکوٰۃ پہنچ رہی ہے، کم از کم بھیجی ہوئی ان رقومات میں سے وہ لوگ استعمال کرنے کی پوزیشن میں بھی ہوں، اور اسے جو لوگ استعمال کر رہے ہیں ان کو فائدہ بھی پہنچے۔ مفتی صاحب، اس کے بارے میں آپ کیا بیان فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید ومما رزقناہم ينفقون، صدق اللہ العظیم۔ علی بھائی، اسلام ایک خیر خواہی کا مذہب ہے، واہ، اور جتنا خیر خواہی کا درس اسلام دیتا ہے، دیگر مذاہب میں اتنی ویلیو نظر نہیں آتی ہے۔ اور دیکھا جائے، نہ صرف درس دیا جاتا ہے بلکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے سب نے عمل کر بھی دکھایا کہ دین اسلام کتنا خیر خواہ ہے، اور غریب، مسکین، نادار، ہر وہ شخص کہ جو اگرچہ مومن نہ ہو، کلمہ گو ہو یا نہ ہو، اس کی مدد کے لیے ہر لمحہ ایک مومن کو تیار رہنا چاہیے۔ اور انسانیت، کیونکہ ظاہر سی بات ہے آج لوگ انسانیت کی بات کرتے ہیں، انسانیت کا درس اللہ کے رسول نے ہم نے سکھا دیا۔ عطا للہ و منع للہ، اللہ ہی کے لیے عطا کرنا اور اللہ ہی کے لیے لوگوں کو سے روکنا۔ مطلب اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اگر آپ مال دینا چاہتے ہیں تو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے دی جائے، اور اگر کسی چیز کو منع کر رکھے ہیں تو وہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کیا جائے، نہ یہ کہ اپنے دکھاوے کے لیے کیا جائے، ریاکاری کے طور پر کیا جائے، تکبر کے طور پر کیا جائے۔ تو دین اسلام ہمیں تکبر سے بھی منع کرتا ہے، بے شک، ریاکاری سے بھی منع کرتا ہے، بے شک، احسان جتانے سے بھی منع کر دیتا ہے، انسان کو بتا دیتا ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کے لیے کتنا ضروری ہے۔ اگر ہم یہ سوچ لیں کہ میں اکیلے زندگی سروائیو کر سکتا ہوں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ معاشرہ ایسے ہی تو بنتا ہے، اور معاشرے کی تعریف ہی یہی ہے کہ جب تک لوگ آپس میں ایک دوسرے سے سوشل نہ ہو جائے تب تک ایک کامل معاشرہ، ایک ایسا معاشرہ جسے ہم کہتے ہیں کہ بہت طریقے والا معاشرہ، یعنی ویلفیئر والا معاشرہ، تبھی تکمیل کو پہنچتا ہے جب
انسانیت کا درس دیا جائے گا، اور وہ اسلام نے ہمیں سکھا دیا ہے۔ اب رسول اللہ کے عمل کو دیکھا جائے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے بتایا، یہاں آپ پر ظلم بھی ہو رہے ہیں، آپ کو برا بلا بھی کہا جا رہا ہے، لیکن جب آپ پر پہلی وحی نازل ہوتی ہے، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کیا فرماتی ہیں کہ آپ کیوں گھبرا رہے ہیں، کہ آپ یتیموں کی دستگیری کرنے والے ہیں، آپ مسکینوں کی مدد کرنے والے ہیں، غریبوں کی مدد کرنے والے ہیں، اللہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ تو یہ تعریف علماء نے لکھی کہ بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول کا یہ عمل قابل تحسین اس لیے تھا کہ ابھی اعلان نبوت نہیں کیا، لیکن اس سے پہلے ہی آپ نے یہ کام کرنا شروع کر دیا اور لوگوں کے درمیان بتا دیا کہ دین اسلام یہ ہے کہ لوگوں کی مدد کرنا، غریبوں مسکینوں کے ناداروں کی مدد کرنا، فلاح و بہبود کا کام کرنا۔ اگر ہم یہ نہ کرتے ہیں تو معاشرہ فلاح و بہبود کا نہیں بن سکتا۔ معاشرہ جب ہی مستحکم ہوگا جب لوگوں کی ضروریات کو پورا کیا جائے گا۔ اور اسلام نے یہ زکوٰۃ کا نظام کیوں بنایا؟ اس لیے نہیں بنایا کہ ہر سال کوئی زکوٰۃ حاصل کرتا رہے اور زکوٰۃ لیتا رہے، بلکہ اللہ نے یہ نظام اس لیے بنایا ہے کہ آپ اپنے قریبی رشتہ دار، احباب، دوست، یاروں کو آپ زکوٰۃ دے کر انہیں اتنا مال دے دیں کہ وہ ایک کاروبار کرنا شروع کر دیں، اور اگلے سال وہ زکوٰۃ لینے والے نہیں بلکہ زکوٰۃ دینے والے بن جائیں۔ تو اب یہاں پر ہمیں سوچ لینا چاہیے کہ اسلام نے جب ہمیں یہ چیز سکھا دی ہے تو ہم اس چیز سے پیچھے نہ ہٹیں۔ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج مہنگائی نے لوگوں کی کمر توڑ دی ہے، یہاں تک سفید پوش لوگ بھی بیچارے مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہیں، مختلف فون سامنے بھی آتے ہیں، لوگ پریشان ہیں، حالات بہت پستی کے عالم میں جا چکے ہیں۔ تو اب کیا ہے، وہ لوگ جو مخیر حضرات ہیں انہیں آگے بڑھنا پڑے گا، انہیں اب آنا پڑے گا اور ان غریبوں کی مدد کرنا پڑے گا۔ ان غریبوں کی جب آپ مدد کریں گے تو وہ مستحکم ہوں گے، جب وہ مستحکم ہوں گے تو آنے والے ہمارے اس معاشرے کو اور مزید پختگی ملے گی۔ جو ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں، انشاءاللہ وقت ایسا بھی آئے گا کہ پستیاں ختم ہو جائیں گی، عروج مل جائے گا، بلندیاں مل جائیں گی، لیکن اس کے لیے مخیر حضرات کو تھوڑا سا تعاون کرنا پڑے گا، انہیں آنا پڑے گا، انہیں فرنٹ لائن کی طرف آنا پڑے گا، اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے مال خرچ کرنا پڑے گا۔ جو یہ خرچ کرے گا، مومنین کی صفات اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی، جہاں جہاں مومنین کی صفات اللہ نے بیان فرمائی، سورہ نور میں بھی اور سورہ بقرہ کی شروع کی آیتوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں الذین یؤمنون بالغیب، جو ایمان لائے غیب پر، اور جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور صدقہ و خیرات کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عطا کیا ہے، اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، تو گویا کہ وہ مومنین کی عظیم صفات ہیں۔ اگر کوئی شخص اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے تو گویا کہ وہ ایک مومن کی عظیم صفت میں شامل ہو جاتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ناظرین محترم، یہی گفتگو جو مفتی صاحب فرما رہے تھے، یہی ہمارے اس ٹرانسمیشن کا مقصد حیات ہے۔ اس ٹرانسمیشن کی زندگی یہی ہے کہ ہم غریب، مجبور، بے بس و لاچار لوگوں کی مدد کی گفتگو کرتے چلے جائیں۔ آپ کی جانب سے عطیات، آپ کی جانب سے زکوٰۃ کے جو معاملات ہیں وہ KGN تک پہنچتے رہیں، اور خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ آپ کی بھیجی ہوئی ان رقومات کو ان لوگوں تک پہنچا دے کہ جن لوگوں کی مدد کرنا اس وقت اشد ضروری ہے۔ ہماری جتنی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بزرگ، ہمارے دوست احباب یہ ٹرانسمیشن، یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، ناظرین یاد رکھیے، ان پروگراموں کو آپ تک پہنچانے کا جو مقصد ہے وہ صرف ایک ہی ہے کہ کسی طرح غریبوں کی مدد کا کوئی سامان مہیا ہو جائے۔ اور یہ KGN نے جو اس بار آپ کی زکوٰۃ سے ہوں گے ہزاروں مستحق خاندان خوشحال، یہ ایک سلوگن دیا ہے۔ اس سلوگن کا جو مطلب ہے، جو مقصد ہے، وہ ہے یہ کہ آپ کی جانب سے، آپ صاحب حیثیت افراد کی جانب سے آنے والی رقومات یہاں KGN میں یکجا کی جائیں، اور یہاں سے پھر وہ ان لوگوں تک پہنچائی جائیں کہ جو مستحقین ہیں، یعنی زکوٰۃ جن کے لیے موجود ہے،
ज़कात जिन के लिए बनी है, ज़कात लेने के जो हक़दार हैं उन हक़दारों तक इस रकम को पहुंचा दी जाए, तो आप यकीन कीजिए कि हमारा आधे से ज़्यादा जो सोचों का दायरा है वो हमें उन सोचों से दूर ले जाता है। ज़िंदगी में देखिए, सोचने की बात है कि ज़िंदगी में इंसान बहुत कुछ पाता है, बहुत कुछ गंवा देता है, लेकिन याद रखिए ज़िंदगी में जो पाता है उसमें से अल्लाह की मखलूक की मदद करना, अल्लाह की मखलूक की दिलजोई करना, किसी परेशान हाल की परेशानी को दूर करना, इससे बड़ा तो कोई सवाब दारैन हो ही नहीं सकता। परवरदिगार आलम ने, आक़ाए दो जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार ये इरशाद फरमाया है, यह हुक्म है कि गरीब, मजबूर, बेबस और लाचार लोगों की दिलजोई किया करो। और परवरदिगार आलम को ये बात सबसे ज़्यादा पसंद है कि जो उसकी उम्मत की दिलजोई में लगे रहें। मुफ्ती साहब, मैं ये चाहता हूँ एक बात पर आप गुफ्तगू और फरमाइए कि हमें किस किस तरीके से मदद की इस मामले में आगे बढ़ना चाहिए। अली भाई, सबसे पहले एक हदीस आपको बयान कर दूँ। लोगों के जहन में आता है कि ये जो काम कर रहे हैं इसमें कितना सवाब है, वेलफेयर का जो काम हो रहा है। तो अल्लाह के रसूल की वो हदीस मुबारका कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि जब कोई मिस्कीन को खाना खिलाता है तो 3 लोगों की अल्लाह मग़फ़िरत फरमा देता है। वाह वाह, साहबा ने हदीस मुबारक जी, कौन कौन? कहा पहला वो खाविंद जिसने हुक्म दिया कि ये खाना मिस्कीन तक पहुंचा दो। वाह वाह वाह। दूसरा, पहला वो खाविंद, वो दूसरा वो औरत जिसने उस खाने को पकाया, तीसरा वो खादिम जिसने पहुंचाया। वाह वाह। आप अंदाज़ा करें, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब सवाब के ज़ुमरे में, ये सारे सवाब के। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने खादिम को भी नहीं छोड़ा है, मतलब नेकी में वो भी शामिल हो गया। तो यहाँ पर KGN वाले वो शख्स जो रज़ाकाना तौर पर काम कर रहे हैं, वो लोगों तक राशन पहुँचा रहे हैं, तो अल्लाह उनको भी सवाब अता फरमा रहा है। वो लोग जो यहाँ वहाँ बैठकर, कैमरे के पीछे बैठकर वहाँ से हुक्म कर रहे हैं कि हमारी तरफ से इतने राशन आप लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर दें, तो उनको भी सवाब मिल रहा है। जो राशन पहुँचा रहे हैं उनको भी सवाब मिल रहा है। आप अंदाज़ा करें, दीन इस्लाम ने हमें नेकी करने का कितना अच्छा मौका दिया है। एक वो शख्स है कि जिसके पास शायद इबादत के लिए वक्त ना हो, वो ये सोचे कि मेरे पास नमाज, फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा की बात कर रहा हूँ, फ़र्ज़ नमाज तो ज़ाहिर सी बात है उसके लिए तो वक्त निकालना पड़ेगा, लेकिन नवाफिल की कसरत नहीं कर सकता, वो रात भर नहीं जाग सकता, रात भर इबादत नहीं कर सकता है, तो वो मालदार। अब वो क्या करे? तो वो अपना माल अल्लाह की राह में खर्च कर दे। वो जितना खर्च करता चला जाएगा और जब तक वो माल अल्लाह की राह में खर्च होता रहेगा तब तक उसे सवाब मिलता रहेगा। नाज़रीन मोहतरम, कहना ये है, बताना ये, याद ये दिलाना है कि आपके अपने ज़रूरी अखराजात में से उसके बाद अगर कुछ बच जाता है तो वो गरीबों, मजबूर, बेबस और लाचार लोगों के लिए आप ज़रूर मख्तस कीजिए। क्योंकि देखिए, मैं एक बात याद दिलाता चलूँ कि ज़िंदगी में इंसान क्या कमाता है, क्या गंवाता है, ये तो वही जानता है, लेकिन अल्लाह की मखलूक पर ख़र्च किया हुआ जो पैसा है, अल्लाह की मखलूक पर ख़र्च किया हुआ जो माल है, यकीन कीजिए वो सदा आबाद रहता है। और नहीं मालूम ये जो बीज हम नेकी के छोटे छोटे बीज हम लगाते चले जा रहे हैं, शायद हमें उस वक्त काम आए कि जिस वक्त कड़कती हुई धूप हो और सर छुपाने का कोई ठिकाना ना हो, रोज़े मैशर हो, और फिर ये नेकियां हमारे और आपके सरों पर साइबान की सूरत बन गई हों। तो आप सोचिए, इससे बड़ा सौदा इस कायनात में और क्या हो सकता है। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन जारी और सारी है। हम इस लम्हे एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। और हाँ, जब तक हम वापस ना आएँ